अस्सलाम वालेकुम। रात के 8 बजे हैं। ये रेडियो पाकिस्तान है। खबरनामे के साथ मैं हूँ इमराना नाहिद। और मैं हूं अयाज असलम। पहले अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर आज़म ने कहा है कि खुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसल मुल्क भर में बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी लाने में अहम किरदार अदा कर रही है। शहबाज शरीफ ने आज इस्लामाबाद में खुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसल के इजलास से खिताब करते हुए कहा कि हुकूमत इक़्तिसादी तरक्की के तमाम अहदाफ के हुसूल के लिए पुरज़्म है। कायम मकाम सदर ने कहा है कि माशी खुशहाली मुल्क में सियासी इस्तेहकाम से मुंसलिक है। वज़ीर दाखिला ने चीनी बाशिंदों का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने की गरज से दासू चिल्लास से सिटी प्रोजेक्ट के लिए मंसूबा तैयार करने की हिदायत की है। वज़ीर इत्तलात ने पाकिस्तान और कजाकिस्तान के दरमियान सकाफत और ज़राया अब्लाग के शोबों में ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम करने पर जोर दिया है। पाक बहरिया ने बहर हिंद में इलाकाई समंदरी तहफ़्फ़ुज़ गश्त के लिए बहरी जंगी जहाज़ PNS असलत तैनात किया है। पाकिस्तान ने चीन और बैनुल-अक़वामी कंपनियों को मुल्क में एरोस्पेस साइंस एंड टेक्नोलॉजी पार्क और UAV सेक्टर में सरमायाकारी की दावत दी है। दफ्तर ख़ारजा ने आलमी अदालत इंसाफ की जानिब से इसराइल को रफ़ा में फौरी तौर पर फ़ौजी हमला रोकने के इज़ाफ़ी अबूरी अहकामात का खैर मक़दम किया है। गजा में जारी इसराइली फ़ज़ाई हमलों में मज़ीद 20 फ़लस्तीनी शहीद हो गए हैं। ऑल जम्मू और कश्मीर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस ने आज मुज़फ़्फ़राबाद में कश्मीर बनेगा पाकिस्तान यकजहती रैली निकाली। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने कहा है कि मोदी हुकूमत मकबूजा जम्मू कश्मीर की सूरत हाल के बारे में दुनिया को गुमराह करने के लिए ढोंग पार्लिमानी इंतखाबात का हरबा इस्तेमाल कर रही है। आज़रबाईजान ने एक दो तरफा मुआहदे के तहत आर्मीनिया की सरहद के साथ 4 देहात का कंट्रोल संभाल लिया है। और पाकिस्तान और इंग्लैंड के दरमियान 4 मैचों की T20 सीरीज का दूसरा मैच बर्मिंघम में जारी है। अहम खबरों का खुलासा आप जान चुके हैं। बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि हुकूमत खुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसल के ज़रिए पाकिस्तान को माशी तौर पर मुस्तहकम मुल्क में तब्दील करने के लिए सख्त मेहनत कर रही है। उन्होंने आज इस्लामाबाद में खुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसल के इजलास से खिताब करते हुए कहा कि हम तमाम अहदाफ के हुसूल के लिए पुरज़्म हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि खुसूसी सरमायाकारी कौंसल मुल्क में बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी लाने में अहम किरदार अदा कर रही है। उन्होंने कहा कि तमाम सूबाई हुकूमतें, सियासी और फ़ौजी क़यादत मुत्तहिद हैं और वो इक़्तिसादी तरक्की और खुशहाली के लिए वफाकी हुकूमत और खुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसल का साथ दे रही हैं। आज SFC पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली में एक कलीदी किरदार अदा कर रहा है और मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ सूबाई क़यादतों का, चाहे वो KP है, चाहे वो पंजाब है, चाहे वो बलूचिस्तान है, चाहे वो सूबा सिंध है। सभी SFC के ऊपर पूरा एतमाद करते हैं। वफाकी हुकूमत पूरी तरह एकसू है। शहबाज शरीफ ने कहा कि सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात की क़यादत की जानिब से किए गए हालिया ऐलानात से पाकिस्तान में सरमायाकारी और तिजारत के फ़रोग़ में मदद मिलेगी। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान मादनियात और दीगर कुदरती वसाइल से माला माल है और मुल्क की तरक्की और आवाम की खुशहाली के लिए इन वसाइल को बरूए कार लाने की ज़रूरत है। शहबाज शरीफ ने कहा कि वक्त के साथ खुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसल की कारकर्दगी में इजाफा हो रहा है और उसकी हैरान कुन कारकर्दगी ने उसके नाक़दीन को खामोश करा दिया है। उन्होंने सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात के अपने हालिया दौरों पर रोशनी डाली, जिनके बाइस पाकिस्तान के लिए गैर मुल्की सरमायाकारी के हवाले से मुस्बत नताइज सामने आए हैं। वज़ीर आज़म ने खुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसल के लिए जर्मनी के सरमायाकारों की जानिब से मुस्बत रद्द-ए-अमल को भी उजागर किया। उन्होंने कहा कि हुकूमत ने FPR की मुकम्मल डिजिटलाइजेशन के लिए एक मुआहदे पर दस्तखत किए हैं। शहबाज शरीफ ने ज़रूरी पैदावार को दोगुना करने के लिए अनथक कोशिशों की ज़रूरत पर जोर दिया और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में नौजवानों की तरक्की के लिए कसीर मौक़े की फराहमी के लिए हुकूमत के अज़्म का इआदा किया।
ایک زرعی ملک پاکستان، اس کی پیداوار کو دگنا کرنا کیا مشکل کام ہے؟ ایک ایسا پاکستان جہاں پر انجینئرز ہیں، بینکرز ہیں، سائنٹسٹ ہیں، وہاں پر انڈسٹری کو پروموٹ کرنا کیا مشکل ہے؟ ایکسپورٹس کو ڈبل کرنا کیا مشکل ہے؟ جہاں پر 60% آبادی نوجوان نسل پر مشتمل ہو، ان کو آئی ٹی ایکسپورٹس بڑھانا، اے آئی میں ان کو ٹریننگ دلوانا، اور پاکستان کے باہر عزت اور وقار کے ان کو مواقع مہیا کرنا پاکستان کے لیے کیا مشکل ہے؟ نوجوان کاروباری افراد پر مشتمل رائزنگ پاکستان گروپ نے خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کے نمائندوں سے ملاقات کی۔ کونسل کی اپیکس کمیٹی کے سیکرٹری ڈاکٹر جہانزیب خان نے وفد کو خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کے اغراض و مقاصد اور اقدامات سے آگاہ کیا۔ ڈاکٹر جہانزیب خان نے کہا کہ خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل نے 1 سال سے بھی کم عرصے میں پالیسی سطح پر بہت کام کیا ہے، جس کے ملکی معیشت پر براہ راست مثبت اثرات مرتب ہو رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کے پلیٹ فارم سے کیے گئے اقدامات میں ویزا پالیسی کا جائزہ، سمندر کے بارے میں قومی ریگولیٹری ادارے کا قیام، ایکوا کلچر پالیسی اور قومی خلائی پالیسی اور قوانین کی تشکیل شامل ہے۔ قائم مقام صدر سید یوسف رضا گیلانی نے قومی مسائل کے حل کے لیے تمام شراکت داروں کو اعتماد میں لینے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ انہوں نے ان خیالات کا اظہار ملتان میں ارکان پارلیمان، صوبائی اسمبلی کے اراکین اور دیگر معروف سیاسی شخصیات کے اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ سید یوسف رضا گیلانی نے کہا کہ معاشی خوشحالی ملک میں سیاسی استحکام سے منسلک ہے۔ انہوں نے کہا کہ معاشی استحکام کے بغیر عوام کی حالت نہیں بدلی جا سکتی۔ قائم مقام صدر نے ملتان میں ترقیاتی منصوبے مکمل کرنے میں وفاقی اور صوبائی حکومتوں کے ساتھ مل کر کام کرنے کا عزم ظاہر کیا۔ انہوں نے جنوبی پنجاب میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے لاتعداد فوائد کی اہمیت کو اجاگر کیا اور اس کا دائرہ کار بڑھانے کی ضرورت پر زور دیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے چینی شہریوں کا مکمل تحفظ یقینی بنانے کے لیے داسو سیف سٹی پروجیکٹ کی منصوبہ سازی کے لیے ایک کمیٹی تشکیل دی ہے۔ انہوں نے اسلام آباد میں ایک اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے اسلام آباد پولیس کے انسپکٹر جنرل RPO ہزارہ اور واپڈا کے نمائندوں پر مشتمل کمیٹی قائم کرنے کی ہدایت کی، جو 15 روز میں اس حوالے سے جامع منصوبہ پیش کرے گی۔ انہوں نے کہا کہ سیف سٹی پروجیکٹ کا مقصد جدید ٹیکنالوجی اور مصنوعی ذہانت پر مشتمل ایک نظام تیار کرنا ہے۔ انہوں نے اسلام آباد اور لاہور کی طرز پر اس منصوبے پر عمل درآمد کی ضرورت پر زور دیا۔ وزیر داخلہ نے کہا کہ پاکستان کی ترقی کے لیے کام کرنے والے چینی شہریوں کی حفاظت ہماری ذمہ داری ہے اور اس سلسلے میں تمام ممکنہ اقدامات کیے جائیں گے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ پاک بحریہ نے بحیرہ ہند میں علاقائی سمندری تحفظ گشت کے لیے بحری جنگی جہاز PNS اسلط تعینات کیا ہے۔ ایک پریس ریلیز کے مطابق PNS اسلط پاکستانی بندرگاہوں پر آنے اور جانے والے تجارتی بحری جہازوں کا ہیلی کاپٹر کے ذریعے تحفظ یقینی بنائے گا۔ PNS اسلط کی تعیناتی کا مقصد بین الاقوامی جہازرانی کا تحفظ یقینی بنانا بھی ہے۔ یہ بحری جہاز جدید ہتھیاروں اور سینسر سے لیس ہیں جو کثیر جہتی خطرات سے نمٹنے اور وسیع پیمانے پر سمندری کارروائیاں کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کے امور کے وزیر انجینئر امیر مقام نے خیبر پختونخوا کے مفاد میں صوبے میں سیاسی ہم آہنگی پیدا کرنے پر زور دیا ہے۔ مزید تفصیل بتا رہے ہیں ہمارے پشاور کے نمائندے فلک نیاز۔ آج ثوابی بار کونسل کے نو منتخب کابینہ اراکین کے حلف برداری تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر انجینئر امیر مقام نے کہا کہ قانون کی حکمرانی، آئین کی بالادستی اور جمہوریت کے فروغ کے لیے وکلاء برادری کا کردار کلیدی اہمیت کا حامل ہے۔ انہوں نے کہا کہ وکلاء برادری کے مسائل حل کرنا وفاقی حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ اس موقع پر انجینئر امیر مقام نے خیبر پختونخوا حکومت سے کہا کہ وہ عوامی مینڈیٹ کا احترام کر کے عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کام کرے۔ امیر مقام نے مزید بتایا کہ وزیراعظم شہباز شریف ملک کی معیشت کو مستحکم کرنے کے لیے سخت محنت کر رہے ہیں۔ ملک ایک ٹریک پر چڑھا ہے، ٹریک اس ٹریک پر چلا ہے کہ اس ملک میں مہنگائی کم ہو جائے، غریب عوام کے جینے کو آسان بنا دیا جائے، اور آپ دیکھیے کہ روز بروز اس میں ریلیف مل رہا ہے، پاکستان کے روپے کو استحکام مل جائے ڈالر کے مقابلے میں، اور وہی SIFC کے ذریعے وہی انویسٹرز کو پاکستان لایا جائے، UAE سے، سعودی سے، چائنا سے، دوسرے جگہوں سے، کہ انویسٹ کرے پاکستان میں۔ تو 1 پوائنٹ یہ ہے کہ پاکستان کی عوام کی زندگیوں میں چینج آ جائے، تبدیلی آ جائے، اس کے لیے کام کر رہے ہیں۔ اس موقع پر وفاقی وزیر نے ثوابی بار کونسل کے لیے 15 لاکھ روپے کے خصوصی گرانٹ کا اعلان کیا اور بار کونسل کے عہدیداران کو یقین دلایا کہ ان کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کیے جائیں گے۔
وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے پاکستان میں $10 ارب کی سرمایہ کاری کرنے کے متحدہ عرب امارات کے عزم کا خیر مقدم کیا ہے۔ انہوں نے ایک بیان میں کہا کہ اتنی بڑی سرمایہ کاری پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومتی پالیسیوں پر غیر ملکی اعتماد کا ناقابل تردید ثبوت ہے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ آنے والے دنوں میں روٹی اور روزمرہ استعمال کی دیگر اشیاء کی قیمتوں میں مزید کمی ہوگی۔ پی آئی اے کی ایک اور پرواز 171 طلبہ کو لے کر آج شام بشکیک سے کراچی پہنچی۔ سندھ کے گورنر کامران خان ٹسوری اور صوبائی وزراء شرجیل میمن اور سرفراز شاہ نے ایئرپورٹ پر طلبہ کا استقبال کیا۔ چیئرپرسن بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام روبینہ خالد نے بی آئی ایس پی سے مستفید ہونے والے افراد کو خبردار کیا ہے کہ وہ خود کو دھوکے بازوں سے محفوظ رکھنے کے لیے 8171 کے سوا کسی بھی دوسرے نمبر پر اعتماد نہ کریں۔ انہوں نے یہ بات آج پشاور میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ادائیگی مراکز کے دورے کے موقع پر خواتین سے گفتگو میں کہی۔ چیئرپرسن بی آئی ایس پی نے امدادی رقم وصول کرنے والوں سے کہا کہ وہ سہ ماہی وظیفہ لینے کے لیے نامزد ادائیگی مراکز پر آئیں۔ انہوں نے کہا کہ امداد وصول کرنے والے رقم میں کٹوتی یا عملے کی جانب سے بدسلوکی کی صورت میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی ہیلپ لائن 0800 26477 پر فوری شکایت درج کروائیں۔ بعد ازاں چیئرپرسن نے پشاور میں بے نظیر انکم سپورٹ آفس کا دورہ بھی کیا۔ انہوں نے عملے کو ہدایت کی کہ بزرگ اور بچوں کے ساتھ آنے والی خواتین کو ترجیحی بنیادوں پر ادائیگی کی جائے۔ فرنٹیئر کور بلوچستان ساؤتھ انسداد اسمگلنگ کی کارروائیاں کر رہی ہے۔ حالیہ کارروائیوں کے دوران اس نے آٹا، چینی، یوریا کھاد، چاول، نان کسٹم پیڈ گاڑیاں، مویشی، منشیات اور ممنوع اشیاء سمیت غیر ملکی کرنسی برآمد کی ہے۔ ان اشیاء کی مالیت کا تخمینہ تقریباً 10 ارب روپے لگایا گیا ہے۔ گلگت بلتستان کے وزیر اعلیٰ حاجی گلبر خان نے اسکردو میں ہارپو پاور پروجیکٹ کے لیے زمین کے حصول کے عمل میں تمام رکاوٹیں دور کرنے کی ہدایت کی ہے۔ انہوں نے منصوبے کے مقام کے دورے کے دوران کہا کہ 34.3 میگا واٹ کا ہارپو پاور منصوبہ اسکردو میں بجلی کی قلت پر قابو پانے میں اہم کردار ادا کرے گا۔ وزیر اعلیٰ نے اس منصوبے کے لیے زمین کے حصول کی غرض سے وابٹا کی درخواست پر ریونیو عملے کی دستیابی یقینی بنانے کی بھی ہدایت کی۔ چین میں پاکستان کے سفیر خلیل ہاشمی نے چینی کمپنیوں اور تاجروں کو پاکستان کے بڑھتے ہوئے ایرو اسپیس اور UAV سیکٹر میں سرمایہ کاری کی دعوت دی ہے۔ انہوں نے چین کے شہر شنزن میں 8ویں ڈرون ورلڈ کانگریس کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے شرکاء کو UAV لینڈسکیپ، تحقیق و ترقی اور ملک میں سرمایہ کاری کے مواقع سے آگاہ کیا۔ خلیل ہاشمی نے نوجوانوں کی آبادی سمیت پاکستان کے قوت بخش عوامل پر روشنی ڈالی، سرمایہ کاروں اور شراکت داروں کے لیے اہم منافع کو اجاگر کیا جو UAV سفر میں پاکستان کے ساتھ شراکت کے موقع سے مستفید ہوں گے۔ انہوں نے مختلف مواقع کے لیے ڈرونز اور UAV کی ترقی اور تعیناتی میں پاکستان کی پیش رفت اور کامیابیوں پر روشنی ڈالی۔ سفیر نے چینی سرمایہ کاروں کو منافع بخش مراحل سے فائدہ اٹھانے اور پاکستان میں خصوصی ٹیکنالوجی زونز میں سرمایہ کاری کرنے کی بھی حوصلہ افزائی کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے فلسطینی عوام کو منصفانہ جدوجہد میں پاکستان کی مکمل حمایت کا اعادہ کیا ہے۔ انہوں نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر ایک پوسٹ میں کہا کہ گزشتہ روز آئرلینڈ کے وزیر اعظم سائمن ہیڈس سے ٹیلی فون پر گفتگو میں انہوں نے عالمی عدالت انصاف کی طرف سے اسرائیل کو غزہ اور رفح میں فوراً اپنی کارروائی بند کرنے کے حکم کو سراہا۔ فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے کے آئرلینڈ کے حالیہ فیصلے کا خیر مقدم کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ اس سے اسرائیلی مظالم سہنے والے نہتے فلسطینیوں کو امید اور یکجہتی کا پیغام ملے گا اور فلسطین کی آزادی کے مقصد کا فروغ اور دیگر ملکوں کو بھی اسی طرح کا فیصلہ کرنے کا حوصلہ ملے گا۔ وزیر اعظم نے امید ظاہر کی کہ عالمی برادری کشمیر کے محکوم عوام پر بھی اسی طرح توجہ دے گی۔ قائم مقام صدر سید یوسف رضا گیلانی نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل پر زور دیا ہے کہ وہ اسرائیل کی طرف سے فلسطینیوں کے انسانی حقوق کی سنگین پامالیاں بند کرانے کے لیے مؤثر اقدامات کرے۔ انہوں نے ایک بیان میں عالمی عدالت انصاف کے فیصلے کو سراہا اور مزید خونریزی روکنے کے لیے اس پر عمل درآمد پر زور دیا۔ انہوں نے فلسطینیوں کے حق خود ارادیت اور 1967 سے پہلے کی سرحدوں کے مطابق ایک آزاد، خود مختار اور قابل عمل فلسطینی ریاست کے قیام کے لیے پاکستان کی حمایت کا اعادہ کیا۔ پاکستان نے عالمی عدالت انصاف کے ان اضافی عبوری اقدامات کا خیر مقدم کیا ہے جن میں اسرائیل کو فوری طور پر رفح میں فوجی حملے روکنے کے احکامات جاری کیے گئے ہیں۔
دفتر خارجہ کی ترجمان ممتاز ارا بلوچ نے ایک بیان میں کہا کہ پاکستان نے 1948 کے نسل کشی کی روک تھام کے کنونشن کے تحت عالمی عدالت انصاف میں جنوبی افریقہ کی طرف سے اسرائیل کے خلاف دائر کی گئی درخواست کی بھرپور حمایت کی۔ ترجمان نے کہا کہ پاکستان مطالبہ کرتا ہے کہ عالمی عدالت انصاف کے تازہ ترین اور سابقہ احکامات پر فوری اور غیر مشروط عمل درآمد یقینی بنایا جائے۔ انہوں نے اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کونسل پر زور دیا کہ وہ غزہ میں جاری اسرائیل کی فوجی مہم کو روکنے، بلا روک ٹوک انسانی امداد کو یقینی بنانے اور اسرائیل کے جرائم پر اس کا کڑا احتساب کرنے میں اپنا کردار ادا کرے۔ غزہ پر جاری اسرائیلی فضائی حملوں میں مزید 20 فلسطینی شہید اور کئی زخمی ہو گئے ہیں۔ گزشتہ سال اکتوبر سے اب تک اسرائیلی حملوں میں شہید فلسطینیوں کی تعداد 35,000 سے تجاوز کر چکی ہے۔ اسرائیلی جارحیت کے نتیجے میں محصور علاقے سے 20 لاکھ سے زائد فلسطینی اپنا گھر بار چھوڑنے پر مجبور ہو گئے ہیں۔ انسانی امور کے بارے میں اقوام متحدہ کے رابطہ دفتر نے غزہ کی بگڑتی ہوئی صورتحال پر ایک رپورٹ جاری کی ہے۔ اس رپورٹ کے مطابق شمالی غزہ میں اس وقت کوئی بھی ہسپتال فعال نہیں ہے۔ ادھر بین الاقوامی ریسکیو کمیٹی اور فلسطینیوں کے لیے طبی امداد کی تنظیم نے بتایا ہے کہ وہ وسطی غزہ میں لوگ صرف 3% پانی پر زندہ ہیں۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ اطلاعات کے بارے میں اقوام متحدہ کی کمیٹی نے قرارداد منظور کی ہے جس میں عالمی مواصلات کو بڑھانے کی حکمت عملی کا خاکہ پیش کیا گیا ہے، جس میں غلط معلومات کی روک تھام، شمولیت کے لیے کثیر لسانی کو فروغ دینے اور معلومات تک رسائی کے فرق کو کم کرنے کے لیے ترقی پذیر ممالک میں مواصلاتی ڈھانچے کی حمایت پر زور دیا گیا ہے۔ قرارداد میں غلط معلومات پھیلانے میں مصنوعی ذہانت کے خطرات کا بھی ذکر کیا گیا ہے اور ڈیجیٹل اسپیس میں درست معلومات کے عالمی اصولوں پر روشنی ڈالی گئی ہے۔ اس موقع پر اپنے ریمارکس میں اقوام متحدہ میں پاکستان کے نائب مستقل مندوب عثمان جدون نے کہا کہ قرارداد میں میڈیا کے تیزی سے بدلتے ہوئے منظرنامے سے پیدا ہونے والے چیلنجز کو تسلیم کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ قرارداد رکن ممالک سے مطالبہ کرتی ہے کہ وہ میڈیا اور ڈیجیٹل خواندگی کو فروغ دیں تاکہ پائیدار ترقیاتی اہداف کو آگے بڑھایا جا سکے اور نفرت انگیز تقاریر اور تشدد پر اکسانے کے رجحان سمیت موسمیاتی تبدیلی کے چیلنجوں کو کم کیا جا سکے۔ امریکہ میں پاکستان کے سفیر مسعود خان نے واشنگٹن میں اسلامی جمہوریہ ایران کے انٹرسٹ سیکشن کا دورہ کیا اور ایرانی صدر ابراہیم رئیسی اور وزیر خارجہ حسین امیر عبداللہیان کے انتقال پر تعزیت کی۔ تعزیتی کتاب میں اپنے تاثرات درج کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پاکستان اور ایران کے درمیان قریبی برادرانہ تعلقات ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم اپنے ایرانی بھائی بہنوں کے غم میں برابر کے شریک ہیں۔ آل جموں کشمیر مسلم کانفرنس نے آج مظفر آباد میں کشمیر بنے گا پاکستان کے نام سے ایک ریلی نکالی۔ پارٹی کے صدر سردار عتیق احمد خان کی قیادت میں ریلی سردار عبدالقیوم خان کے مزار سے شروع اور مظفر آباد شہر میں ختم ہوئی۔ ریلی میں سینکڑوں گاڑیوں پر مشتمل قافلے نے شرکت کی اور پاکستانی پرچم بھی لہرایا۔ راستے میں شرکاء نے کوہالہ پل پر بھی پاکستانی پرچم لہرایا۔ اس موقع پر صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے سردار عتیق احمد خان نے کہا کہ کوئی بھی طاقت پاکستان اور کشمیریوں کے درمیان خلیج پیدا نہیں کر سکتی اور پوری کشمیری قوم پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کشمیری پاکستان زندہ باد کے نعرے لگاتے رہیں گے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے کہا ہے کہ مودی حکومت اپنے فوجی قبضے کو برقرار رکھنے اور علاقے میں اپنے غیر قانونی اقدامات کو جواز بخشنے کے لیے ڈھونگ انتخابات کا استعمال کر رہی ہے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے ترجمان عبدالرشید منہاس نے ایک بیان میں کہا کہ بھارتی حکومت مقبوضہ علاقے کی موجودہ سنگین صورتحال کے بارے میں دنیا کو گمراہ کرنے کے لیے علاقے میں پارلیمانی انتخابات کا ڈھونگ رچا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ مقبوضہ جموں کشمیر کے عوام 7 دہائیوں سے زائد عرصے سے بھارتی فوجی حکمرانی کے تحت مسلسل ظلم و ستم اور قتل و غارت سمیت بے پناہ مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کشمیری انتخابات کے لیے نہیں بلکہ بھارتی تسلط سے آزادی کے حصول کی جد و جہد کر رہے ہیں اور وہ اس مقدس مقصد کے حصول تک چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ ادھر پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کے صدر محبوبہ مفتی نے پولیس کے ہاتھوں اپنے پارٹی کارکنوں اور پولنگ ایجنٹس کی گرفتاری کے خلاف آج ضلع اسلام آباد کے علاقے بیچ بہاڑا میں احتجاجی دھرنا دیا۔ انہوں نے اس موقع پر صحافیوں سے گفتگو میں کہا کہ انتخابات میں دھاندلی ہو رہی ہے اور اس میں لیفٹیننٹ گورنر اور ڈائریکٹر جنرل آف پولیس سمیت تمام سینئر افسران ملوث ہیں۔ بھارتی فوج نے ضلع ڈوڈا کے علاقے بھدروا میں گھروں پر چھاپوں کے دوران محمد سلیم اور محمد یعقوب نامی 2 نوجوانوں کو گرفتار کر لیا۔
भारत में आज आम इंतखाबात के छठे मरहले में शहरियों ने 8 रियासतों और वफाकी इलाकों के 58 हलकों में वोट डाले। आज सुबह दारुल हुकूमत नई दिल्ली में कांग्रेस पार्टी के कायद हिज़्ब इख्तिलाफ राहुल गांधी ने भी अपना वोट डाला। आम इंतखाबात के लिए वोटिंग का आगाज़ गुज़िश्ता माह की 19 तारीख को हुआ था। ये सिलसिला 1 जून को मुकम्मल होगा और नताइज का ऐलान 4 जून को किया जाएगा। कांग्रेस की रहनुमा प्रियंका गांधी ने कहा है कि मुल्क में महंगाई और बढ़ती हुई बेरोजगारी के बायस अवाम भारतीय जनता पार्टी की हुक्मरानी से बेजार हैं। उन्होंने आज नई दिल्ली में अपना वोट डालते हुए यकीन जाहिर किया कि लोकसभा के इंतखाबात में इंडिया ब्लॉक फातेह बनकर उभरेगा। आज़रबाईजान ने आर्मीनिया के साथ सरहद पर वाक़ 4 देहात का कंट्रोल संभाल लिया है। आज़रबाईजान के नायब वज़ीर-ए-आज़म शाहीन मुस्तैयफ ने कहा कि आज़रबाईजान की बॉर्डर सर्विस ने एक मुआहदे के तहत ज़िला गज़क के गैर आबाद देहात का कंट्रोल संभाल लिया है। फ़रीक़ैन ने इस इक़दाम को दोनों ममालिक के दरमियान अमन मुआहदे की जानिब एक संग मील करार दिया है। और अब रेडियो खबरनामे में पेश है खेलों की खबरें। खेलों की खबरों में सबसे पहले बात होगी क्रिकेट की। बर्मिंघम में 4 मैचों की सीरीज के दूसरे T20 मैच में इंग्लैंड के खिलाफ 183 रन के हदफ के ताक़ुब में पाकिस्तान ने अब तक दूसरे ओवर में 3 रन बना लिए हैं और उसका एक खिलाड़ी पवेलियन वापस लौट चुका है। इससे कबल इंग्लैंड ने मुकर्ररा 20 ओवर्स में 7 विकेटों के नुकसान पर 183 रन बनाए थे। सीरीज का पहला मैच लीड्स में बारिश के बायस मनसूख हो गया था। वेस्ट इंडीज़, अमेरिका और कैरेबियन में अगले माह की 1 से 29 तारीख तक होने वाले ICC T20 आलमी क्रिकेट कप के लिए पाकिस्तानी टीम तजुर्बेकार और बासलाहियत खिलाड़ियों पर मुश्तमिल है। इब्रार अहमद, आज़म खान, मोहम्मद अब्बास आफरीदी, साइम अयूब और उस्मान खान समेत 5 खिलाड़ी अपना पहला T20 आलमी कप खेलेंगे, जबकि 8 खिलाड़ी ऑस्ट्रेलिया में होने वाले T20 आलमी क्रिकेट कप में पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर चुके हैं। शाहीन शाह आफरीदी, हारिस रऊफ, नसीम शाह, मोहम्मद आमिर और फास्ट बॉलर ऑलराउंडर मोहम्मद अब्बास आफरीदी से फास्ट बॉलिंग को तक़वियत मिलेगी, जबकि स्पिनर इब्रार अहमद, शादाब खान और इमाद वसीम बॉलिंग अटैक को मुकम्मल करेंगे। बैटिंग करने वाले खिलाड़ियों में बाबर आजम, मोहम्मद रिजवान, साइम अयूब, फ़खर जमान, उस्मान खान, इफ्तिखार अहमद और आज़म खान शामिल हैं। फुटबॉल का आलमी दिन आज मनाया जा रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने 25 मई को फुटबॉल का आलमी दिन करार देने के बारे में रवा माह की 7 तारीख को एक करारदाद की मंजूरी दी थी। ऑस्ट्रेलियाई वॉलीबॉल टीम के पहले दौरे पाकिस्तान के मौके पर पाकिस्तान वॉलीबॉल फेडरेशन ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ आइंदा 3 मैचों की वॉलीबॉल सीरीज के लिए 14 रुकनी स्क्वाड का ऐलान कर दिया है। पाकिस्तान वॉलीबॉल फेडरेशन के चेयरमैन के मुताबिक टीम की क़यादत मुराद जहान करेंगे और नायब कप्तान मोहम्मद काशिफ होंगे। ये सीरीज दोनों टीमों के दरमियान सनसनीखेज मुकाबला साबित होगी और वॉलीबॉल के शायकीन के लिए दाखिला बिल्कुल मुफ्त होगा। 20 खिलाड़ियों पर मुश्तमिल ऑस्ट्रेलिया की टीम कल इस्लामाबाद आएगी और मैच पाकिस्तानी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के लियाकत जिम्नेजियम स्टेडियम में रवा माह की 28, 29 और 30 तारीख को होंगे। और अंडर 23 खैबर पख्तूनख्वा खेलों के लिए मालाकंड डिवीजन के मर्दों ख़वातीन के ट्रायल स्वात में मुकम्मल हो गए हैं। 200 से ज़ायद मर्दों ख़वातीन खिलाड़ियों ने 20 मुख्तलिफ खेलों में हिस्सा लिया। क्रिकेट के ट्रायल्स मकान बाग क्रिकेट अकेडमी में मुनक्किद हुए, जिसमें 800 से ज़ायद मर्दों ख़वातीन खिलाड़ी शरीक हुए। चित्राल में भी ट्रायल्स मुनक्किद हुए, जहां बहुत से खिलाड़ियों को खेलने के मौके फ्राहम किए गए। ये थी खेलों की खबरें और अभी आपके लिए चलते हैं तिजारती खबरों की जानिब। रवां हफ्ते के दौरान सालाना बुनियादों पर महंगाई की शरह में 21.31% कमी आई है। पाकिस्तान इदारा शुमारियात के मुताबिक ये कमी गंदम, आटे, LPG, प्याज, चावल और टमाटर समेत सब्जियों की कीमतें कम होने से आई। स्टेट बैंक मुल्क भर में 50 मवेशी मंडियों में QR कोड्स के जरिए अदायगी की सहूलत फराहम करने के लिए 25 बैंकों के साथ इश्तराक कर रहा है। इस मकसद के लिए कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, फैसलाबाद और हैदराबाद में मवेशी मंडियों का तयन कर लिया गया है। क्विक रिस्पांस कोड के जरिए अदायगी नकद रकम के बगैर अदायगी की किस्म है, जिससे सार्फिन नकद रकम साथ ले जाने के झंझट में पड़े बगैर बआसानी अदायगी कर सकेंगे। इस इकदाम से लोगों और व्यापारियों को महफूज अदायगी की सहूलत के साथ बैंकों को डिजिटल बैंकिंग के जरिए मवेशियों की 550 से 600 अरब रुपए की मुमकिन खरीदारी के मौके से फ़ायदा उठाने का मौका मिलेगा।
पाकिस्तान के ऐवान सनत और तिजारत की फेडरेशन ने अगले साल 5% शरह-नमो के हदफ के हसूल के लिए ठोस इक़दाम के जरिए ज़राई शोबे को मजबूत बनाने पर जोर दिया है। लाहौर में ज़राअत के हवाले से ऐवान की कायमा कमेटी के इजलास में ऐवान सनत और तिजारत के हुकाम ने कहा कि ज़राई शोबे को 3.94% तरक्की हासिल हुई और मौजूदा माली साल में ये माशी तरक्की के अहम जुज़ की हैसियत से उभरा है। ऐवान हाय सनत और तिजारत पाकिस्तान की फेडरेशन के 15 रुकनी वफ़द ने आज लाहौर में वज़ीर आला पंजाब के मुआविन ख़ुसूसी ज़ीशान मलिक से मुलाकात की। वफ़द ने मुल्क की इक़्तिसादी और माशी सूरत हाल पर बातचीत की। मुलाकात में वफ़द ने आमदा बजट के सिलसिले में मुआविन ख़ुसूसी को मुख्तलिफ तजावीज़ पेश की। ये थीं तिजारती खबरें और अब पेश हैं फ़न की दुनिया से कुछ खबरें। पाकिस्तान नेशनल आर्ट काउंसिल ने कजाकिस्तान के सफारतखाने के इश्तराक से इस्लामाबाद में कज़ाक खान गोल्डन थ्रोन की नुमाइश की। इत्तलात व नशरियात, ब्रॉडकास्टिंग, कौमी वरसे और सकाफत के वज़ीर अताउल्लाह तारड़ और पाकिस्तान में कजाकिस्तान के सफ़ीर तकरीब में शरीक हुए। ये फ़िल्म अव्वलीन काज़क खान कबीले से मुताल्लिक़ है, जिसमें ज़हमबेक और कैरे खान की क़यादत में काज़क रियासत के क़याम के अहम वाक़यात दिखाए गए हैं। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने इस मौके पर तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि दोनों मुल्कों के दरमियान और सकाफत में बहुत सी कदरें मुश्तरक हैं। अताउल्लाह तारड़ ने मीडिया और सकाफत के शोबों में दोनों मुल्कों के दरमियान तबादलों के फ़रोग़ पर जोर दिया। I believe that my mission, being a minister, would be to revive the legacy that we once had and promote cooperation between the two countries. And I read the brief of Kazakh Khanate, the Golden Throne. I would take every step to promote the cultural ties between our countries, and I would want to take this venture forward and to air it on Pakistan television. I would like to see the promotion going forward, this cooperation going forward, and more exchanges taking place between the two countries. फिल्म और टेलीविज़न के मारूफ अदाकार सज्जाद किशवर की आज दूसरी बरसी मनाई गई। उन्होंने कई पाकिस्तानी ड्रामों और फिल्मों में अपनी अदाकारी के जौहर दिखाए। ये थी फ़न की दुनिया से खबरें और अभी चलते हैं साइंस की दुनिया में। अमरीकी खलाई इदारे नासा ने ज़मीन से 40 नूरी बरस के फासले पर एक ज़मीन जैसा सैयारा दरियाफ्त किया है, जिसमें मुमकिना तौर पर ज़िंदगी के आसार मौजूद हो सकते हैं। बैनुल अक़वामी माहिरीन फ़ल्कियात की टीम ने नासा ट्रांसिटिंग एक्सोप्लैनेट सर्वे सैटेलाइट का इस्तेमाल करते हुए इस सैयारे के मकाम को वाज़ेह किया। मसनूई ज़हानत ने जहां दुनिया भर में सब कई जगहों पर इंसानों की जगह ले ली है, वहीं माहिरीन ने चंद ऐसे शोबों की निशानदेही की है जिनमें काम करने वालों के रोज़गार को फ़िलहाल कोई ख़तरा नहीं। ये थीं साइंस की दुनिया से कुछ खबरें और अब मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल जानते हैं माहिर मौसमियात ग़ुलाम मुर्तज़ा से। मौसम की ताज़ा सूरत हाल के मुताबिक इस वक्त मुल्क के ज़्यादातर हिस्से शदीद गर्मी की लपेट में हैं और रवां हफ्ते भी मुल्क के बेशतर मैदानी इलाके शदीद गर्मी की लहर की लपेट में रहेंगे। आज रिकॉर्ड किए गए ज़्यादा दर्जा हरारत दादू मौजूदालू में 50, जबकि जैकबाबाद में 49, शहीद बेनज़ीराबाद, पड़ीदन, सिब्बी, लाड़काना, रोड़ी, सक्खर, तुरबत में 48 डिग्री सेंटीग्रेड और बहावलपुर, खैरपुर और सिकलांड में 47 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। आइंदा 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर मैदानी इलाकों में गर्दालूद हवाएं और झक्कड़ चलने का इम्कान, ताहम बालाई खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान में मतला जुज़वी अवर आलूद रहने के अलावा तेज हवाओं और गरज चमक के साथ चंद मकामात पर बारिश हो सकती है। इसी तरह मुल्क के दूसरे शहरों के ज्यादा दर्जा हरारत इस्लामाबाद में 40, मरी में 28, लाहौर में 43, कराची में 37, पेशावर में 40, कोयटा में 37, मुजफ्फराबाद 41, गिलगित 36, अस्करदू 30, श्रीनगर 31, जम्मू 41, लेह 23, पुलवामा 30, अनंतनाग 31 और शुपियां में ज्यादा दर्जा हरारत 31 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर इलाके शदीद गर्मी की लपेट में रहे। हम कश्मीर, बालाई खैबर पख्तूनख्वा और शुमाली पंजाब में तेज हवाएं, आंधी, झक्कड़ चलने के अलावा चंद मकामात पर बारिश भी हुई। सबसे ज्यादा बारिश कश्मीर में कोटली में 5, खैबर पख्तूनख्वा पटन में 4, मारमजबा में 3, चतराल कलाम में 1, पंजाब में सियालकोट में 3, गुजरात नारवाल में 3, मरी और टोबा टेक सिंह में 2 और फैसलाबाद में 1 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। आखिर में अहम खबरों का खुलासा एक बार फिर सुन लीजिए। वज़ीर आज़म ने कहा है कि ख़ुसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल मुल्क में बरह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी लाने में अहम किरदार अदा कर रही है। शहबाज शरीफ ने आज इस्लामाबाद में ख़ुसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल के इजलास से खिताब करते हुए कहा कि हुकूमत इक़्तिसादी तरक्की के तमाम अहदाफ के हुसूल के लिए पुरज़्म है। पाकिस्तान ने चीनी और बैनुल अक़वामी कंपनियों को मुल्क में एरोस्पेस, साइंस एंड टेक्नोलॉजी पार्क और UAV सेक्टर में सरमायाकारी की दावत दी है। पाकिस्तान और इंग्लैंड के दरमियान 4 मैचों की T20 सीरीज का दूसरा मैच बर्मिंघम में जारी है।
खबरनामा आपने सुना। पैनल इंजीनियर थे आदिल इफ्तिखार, सुपरवाइजर शोबा उर्दू मंसूर रशीद, मुदीर होम डेस्क हम्माद कयानी, मुदीर फॉरेन डेस्क मोहम्मद अहसन अमजद, मुदीर आला राना गुलाम मुस्तफ़ा, निगरान आला अमानुल्लाह सिप्रा, पेशकश शोबा खबर रेडियो पाकिस्तान। मज़ीद खबरों और तज्ज़ियों के लिए हमारी वेबसाइट है radio.gov.pk और आप हमारे फेसबुक के लिंक रेडियो पाकिस्तान न्यूज़ ऑफिशियल पर हमारी बराह रास्त वीडियो स्ट्रीमिंग मुलाहिज़ा कर सकते हैं। खबरनामे की टीम के साथ इमराना नाहिद और अयाज असलम को दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने के बान।